زینتُ القراء ساحر اللسان نوجوان قاری عالی جناب قاری محمد بنشاد عالم صاحب دامت برکاتہ العالیہ استاد شعبہ تجوید و قرات مدرسہ فخر العلوم گاؤڑی سے وہ تشریف فرما ہے. میں بڑے ہی ادب احترام کے ساتھ قاری صاحب سے ملتمس ہوں کہ تشریف لائے اور تلاوت قرآن سے اس بابرکت مجلس کا باضابطہ آغاز فرمائے. قرآن کی تلاوت سے آغاز و محفل کا اس نور سے پایا راستہ منزل کا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ ماشاءاللہ جزیتا خیرہ
اللهم ظفرا للإسلام والمسلمين.
ما شاء الله، اللهم زد فزيد.